बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, बड़ी खबर है, अहम तरीन खबर है और बड़ी खबर यह है कि शहर इक़्तिदार में इस वक्त हलचल है और जिस वक्त मैं ये आपके सामने वीडियो पेश कर रहा हूँ इस वक्त भी हमारी इतलात के मुताबिक जो है वो अहम तरीन टेलीफोनों की घंटियाँ जो हैं वो बज रही हैं, एक दूसरे से राब्ते किए जा रहे हैं। अहम तरीन और बड़ी खबर यह है कि तहरीक इंसाफ के जो 12 अरकान कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के हैं, बिल आखिर उन्होंने अपना एक अलहदा ग्रुप जो है वो बनाने का ऐलान कर दिया है। जहांगीर खान तरीन ने अपने पत्ते जो हैं वो शो कर दिए हैं और देखना यह है कि अब क्या सूरत हाल पैदा होती है। ईद के फौरन बाद ये बड़ी और अहम तरीन खबर है और जहांगीर तरीन की तरफ से एक किस्म का सरप्राइज दिया गया है। जो ये कहा जा रहा था कि मामला जो है वो तय हो रहे हैं, तफसीलात इसकी कुछ इस तरह से आई हैं। पहले वो खबर आपके सामने रखते हैं और उसके बाद फिर ज़राए के हवाले से जो मालूम पड़ा है वो हम आपके सामने रखते हैं और जो कोई गैर रस्मी गुफ्तगू की गई है वो भी आपके सामने रखते हैं। खबर यह है कि तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है जहांगीर तरीन, उन्होंने हम ख्याल अरकान के एजाज़ में लाहौर के जो उनका मॉडल टाउन का घर है वहाँ पर उन्होंने इशाइया दिया था और इशाइया में शिरकत के लिए कौमी और सूबाई असम्बली के जो अरकान और वज़रा पहुँचे। इनमें MNA राजा रियाज थे, सूबाई वज़ीर नुमान लंगड़ियाल, सूबाई वज़ीर असलम भरवाना, सूबाई वज़ीर अजमल चीमा, मुशीर वज़ीर आला पंजाब फैसल हयात जवाना, ओन चौधरी, चौधरी अमीन और MPA नज़ीर चौहान समेत दीगर भी कुछ लोग जो है वो शामिल थे। और ज़राए ने यह इंकशाफ किया कि MNA राजा रियाज ने इशाइये में मौजूद शुरका से खिताब करते हुए कहा कि FIA और बैरिस्टर अली ज़फ़र की जो रिपोर्ट है उसका इंतज़ार करना चाहिए। उसका बैकग्राउंड जो है कि इमरान खान से जब ये ग्रुप मिला था तो इमरान खान ने बैरिस्टर अली ज़फ़र की जिम्मेदारी लगाई थी कि वो सारे मामले को देख रहे हैं और उन्होंने एक रिपोर्ट जो है वो इमरान खान को पेश करनी थी। वो रिपोर्ट जो है वो आइंदा चंद आने वाले दिनों में जो है वो सामने आएगी और उस रिपोर्ट को देखते हुए उससे ये जो है वो फैसला किया जाएगा कि आया जहांगीर तरीन जो है वो उस शुगर क्राइसिस में मुलव्वस थे या नहीं। उस रिपोर्ट का इंतज़ार करने के मुतल्लिक जो है वो कहा है और FIA का जो केस है उसका इंतज़ार करने के मुतल्लिक कहा। लेकिन उन्होंने मजीद ये बात भी की कि जहांगीर तरीन की सरबराही में सियासी फैसले भी अभी उन्होंने लेने हैं और हुकूमती जो मामलात हैं वो ठीक होने की बजाय ख़राब हो रहे हैं। इसके साथ साथ जो नज़ीर चौहान है उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा कि आखिरी वक्त तक जो है वो जहांगीर तरीन साहब हम आपका मुकदमा लड़ेंगे। उनका ये भी कहना था कि जो बनी गाला की सियासत है और जो यहाँ की सियासत है उसका जो है वो आपस में मुवाजना नहीं किया जा सकता, ना ही हम मुवाजना कर रहे हैं। हर जमात के अंदर जो है वो ग्रुप बंदी होती है लेकिन आप जो है वो हमें पसंद हैं, आप हमारे लीडर हैं, ये उन्होंने जहांगीर तरीन को कहा। उन्होंने ये भी कहा कि हम अब हमारे ऊपर क्योंकि तरीन ग्रुप का लेबल तो लग ही गया है, अब हमें इसे आगे चलाना चाहिए। और शुरका से गुफ्तगू के दौरान जहांगीर तरीन ने यह भी कहा कि आइंदा मिलकर जो है वह कोई लाया अमल तय करेंगे। लेकिन इसके बाद क्या हुआ, ये तो शैया था, इससे यही खबर आई। इसके बाद यह हुआ कि वहाँ पर मौजूद जो कुछ मीडिया के लोग थे उनसे जो है वो जो MPA हैं सलमान नईम और ओन चौधरी, उन्होंने एक गैर रस्मी जो है वो गुफ्तगू की और उस गैर रस्मी गुफ्तगू में एक किस्म का जो है वो बाकायदा तौर पर यह ऐलान कर दिया गया क्योंकि दर्जन भर से ज़ायद वहाँ पर लोग पहुँचे थे MNA और MPAs और वहाँ पर उन्होंने इस बात का ऐलान किया बकौल MPA सलमान नईम और ओन चौधरी के जो उन्होंने गुफ्तगू की उनके मुताबिक जो है वो राजा रियाज को कौमी असम्बली में पार्लिमानी लीडर जो है वो मुकर्रर कर दिया गया है तरीन ग्रुप का। अब ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट होती है कि पार्लिमानी लीडर अगर किसी पार्टी के अंदर एक ग्रुप बन जाए और उसका पार्लिमानी लीडर बना दिया जाए तो उसके आईनी और कानूनी कुछ कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। अब देखना यह है कि पार्टी जो है वो इनके खिलाफ क्या आईनी और कानूनी इकदाम उठाती है, क्योंकि आईनी और कानूनी तौर पर यह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट से जीत के आए हैं और अलहदा से इस तरह अपना ग्रुप जो है वो नहीं बना सकते, उन्हें जवाब देना होगा। लेकिन एक और भी फिर इसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं, वो ये हैं कि जब आप इस तरह से अपना एक लीडर नॉमिनेट कर देते हैं तो उसका ये मतलब है कि पार्टी के अंदर एक हमख्याल ग्रुप जो है वो अलहदा हो गया है। उसके बाद देखना है कि आया अब उन्होंने दोबारा से इलेक्शन लड़ना है, अपनी सीटें खाली करनी है, या ये पार्टी के ऊपर प्रेशर बढ़ाने के लिए किया गया है। और पार्लिमानी लीडर बनाए जाने का मकसद ये है कि अब इनके इस पार्लिमानी ग्रुप से भी बजट के पास करने के दौरान जो है वो अलहदा से बात करनी पड़ेगी। गोया उन्होंने अपनी एक इंपॉर्टेंस बनाने के लिए एक डिफरेंट और एक अलहदा ग्रुप के तौर पर वो सामने आए हैं। और इसी तरह से सईद अकबर नवानी जो है उनको पंजाब असम्बली में जो है पार्लिमानी लीडर जो है वो बनाया गया है। अब अगर फैक्ट एंड फिगर का जायजा लिया जाए, अगर नंबर गेम्स का जायजा लिया जाए तो आप सबको मालूम है, हम इसके ऊपर जो है वो वीडियोस भी कर चुके हैं कि इस वक्त जो है वो इमरान खान को तकरीबन 178 के करीब अरकान असम्बली की जो हमायत है वो कौमी असम्बली के अंदर जो है वो हासिल है। और अगर कोई इनके खिलाफ तरीके अदम एतमाद लाना चाहता है तो उसको 172 जो अरकान हैं वो अपनी तरफ शो करना पड़ेंगे। यानी अगर तकरीबन 8 या 10 के करीब जो अरकान हैं वो अगर 7
چھوڑ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کا تو اس صورت میں جو ہے وہ اگر اعتماد کا ووٹ نہیں دیتے کھلے عام آ کر، تو اس صورت میں جو ہے وہ تحریک انصاف کی حکومت کو اور وزیر اعظم عمران خان کو جو ہے وہ خطرہ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح جو عثمان بزدار ہیں ان کا معاملہ بھی کچھ ایسے ہی ہے کہ وہاں پر بھی ان کی جو اکثریت ہے وہ 10 سے 12 ووٹوں کی ہے، اور وہاں بھی اگر 12-14 ووٹ جو ہے وہ دوسری طرف شفٹ ہو جاتے ہیں یا دوسری طرف چلے جاتے ہیں تو پھر عثمان بزدار کی جو حکومت ہے وہ بھی خطرے میں آ سکتی ہے۔ اس سے پہلے اپوزیشن اس حوالے سے دعوے بھی کر چکی ہے، ایک دن پہلے بھی جو ہے وہ احسن اقبال صاحب کا بھی بیان آیا کہ اب جہانگیر ترین کی جیب کے اندر ہے NRO جو وہ عمران خان کو دیں گے یا نہیں دیں گے، اور PDM نے ناکامی کے بعد تمام تر جو امیدیں ہیں وہ جہانگیر خان ترین گروپ سے لگا لی تھی۔ خبریں بھی اس حوالے سے آئی تھیں کہ وہ پیپلز پارٹی جوائن کر رہے ہیں، ان کے مسلم لیگ نواز سے رابطے ہیں، ہر طرف سے یہ دعوے آئے، لیکن پھر انہوں نے خود سے سامنے آ کر، ہم نے اس کے اوپر ویڈیوز بھی کی، انہوں نے کہا کہ وہ عمران خان کو نہیں چھوڑ سکتے اور ان کے کسی سے کوئی رابطے نہیں ہیں، اور وہ کسی بھی سیاسی جماعت کو پاکستان تحریک انصاف کے علاوہ نہیں جوائن کرنے جا رہے، اور تحریک انصاف کے ساتھ انہوں نے محنت کی ہے پنجاب اسمبلی میں بھی حکومت بنانے کے لیے، مرکز میں بھی، اور وہ ہر صورت جو ہے وہ تحریک انصاف اور عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ اسی دوران یہ بھی اطلاعات آئیں کہ عمران خان کی اور جہانگیر ترین کی ملاقات بھی ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں عمران خان نے بڑے واضح انداز میں یہ کہا ہے کہ آئین اور قانون کی جو پاسداری ہے وہ کی جائے گی، اگر وہ کسی اپوزیشن کے رہنما کے ساتھ زیادتی نہیں کرتے، آئین اور قانون کے مطابق چلتے ہیں، تو کسی اپنی پارٹی کے بندے کے ساتھ کیسے زیادتی کر سکتے ہیں؟ آئین اور قانون کے مطابق چلیں گے، اور اگر اپوزیشن کے کسی بندے کو وہ فیور نہیں دیتے تو اپنی پارٹی کے بھی کسی بندے کو وہ کوئی فیور نہیں دیں گے، اور کسی کو NRO نہیں دیں گے، اور کیسز ان کے اوپر چلیں گے آئین اور قانون کے مطابق، انہیں وہاں سے کلیئر ہو کے آنا پڑے گا۔ اس کے بعد پھر جہانگیر خان ترین کے گروپ نے ایک آن دی ریکارڈ، یہ تو آف دی ریکارڈ ملاقات کی خبریں ہیں، ایک آن دی ریکارڈ بھی انہوں نے جو ہے وہ ملاقات کی تھی، اور اس ملاقات کے بعد یہ خبریں آئیں کہ شاید معاملات طے نہیں ہو سکے اس طرح سے۔ عمران خان سے جو مطالبے کیے گئے، عمران خان نے وہ مطالبے ماننے سے انکار کر دیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ وہ بلیک میل نہیں ہوں گے۔ تاہم اس گروپ نے، راجہ ریاض نے جو ڈسکشن میٹنگ کے بعد آنے کے بعد باہر کی تھی، وہ یہی کہا تھا کہ بڑے اچھے ماحول میں ہوئی ہے اور وہ پر امید ہیں، اور وہ وقت کا انتظار کریں گے اور آئندہ آنے والے دنوں کا انتظار کریں گے کہ کیا ہوتا ہے۔ اس کے بعد پھر یہ خبریں آئیں تھیں اس ملاقات کے بعد کہ ایک جو ہے وہ علی ظفر کی سربراہی میں ایک جو ہے وہ کمیٹی بنا دی گئی تھی، ان کو کہا گیا تھا وہ ایک رپورٹ جو ہے بنائیں۔ علی ظفر جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر ہیں، ابھی حال ہی میں منتخب ہوئے ہیں، اور SM ظفر صاحب جو پاکستان کے مشہور قانون دان ہیں، ان کے وہ صاحبزادے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ FIA کے اندر جو کیس چل رہا ہے اس کے حوالے سے کہا گیا تھا کہ وہاں سے جو ہے وہ کلیئر ہونے دیں، ادھر سے اس کیس کا جو ہے وہ ایک قسم کا رزلٹ سامنے آ جائے، اس کی رپورٹ سامنے آ جائے کیا بنتے ہیں، اور اسی طرح جو علی ظفر کی رپورٹ ہے وہ رپورٹ بھی سامنے آ جائے تو اس کے بعد ہی کسی چیز کا فیصلہ کیا جائے گا۔ کیونکہ اس گروپ نے یہ کہا تھا، جہانگیر خان ترین کے گروپ نے، کہ FIA کے علاوہ ہمیں کوئی ایک آزاد، ان کا یہ خیال تھا کہ FIA آزادانہ تحقیقات نہیں کر رہا، ان پہ پریشر ہے PM ہاؤس کے بعض لوگوں کے جو انہوں نے دعویٰ کیا تھا، تو جس کی وجہ سے علی ظفر کو بھی یہ کہا گیا تھا کہ وہ جو ہے وہ علی ظفر اس حوالے سے ایک رپورٹ بنائیں گے۔ تاہم اب جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ عید کے بعد ایک عشیہ ہونا تھا، اور آج وہ عشیہ ہوا، جہانگیر خان ترین نے اپنی رہائش گاہ کے اوپر دیا، اور اطلاعات کے مطابق اس کے اندر جو ہے وہ 12 کے قریب MNAs اور MPAs نے جو ہے وہ شرکت کی۔ اگرچہ ابھی یہ اتنی بڑی تعداد نہیں ہے کہ دونوں جگہ پہ جو ہے وہ پنجاب اور مرکز کے اندر کوئی حکومت کو مشکل آئے یا اس کو ڈسٹرب کیا جا سکے، تاہم لیکن انہوں نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ مزید لوگ بھی ان کے ساتھ شامل ہوں گے۔ اور پھر ایک اور اہم ترین بات یہ ہے کہ بعض ذرائع یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ مستقبل میں جو غلام سرور خان ہے راولپنڈی سے، جن کے پاس ان کی اور ان کے بیٹے کی 2 نشستیں ہیں راولپنڈی سے، وہ بھی شاید مستقبل میں، کیونکہ ان کے خلاف بھی تحقیقات ہو رہی ہیں، تو وہ بھی شاید جو ہے وہ ہمیں جہانگیر خان ترین گروپ کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے نظر آئیں، یا ان کی حمایت میں اس سے پہلے بھی وہ مختلف قسم کی جو بیانات ہیں وہ دے چکے ہیں۔ تو ناظرین، یہ ہیں وہ تازہ ترین اطلاعات، تازہ ترین خبریں۔ اس وقت شہر اقتدار کے اندر ہلچل ہے، رابطے ہو رہے ہیں، مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنما ایک دوسرے کو فون کر کے پوچھ رہے ہیں کہ یہ کیا معاملہ ہے، اور اس وقت جو ہے وہ نمبر گیم کے اوپر بات چل رہی ہے۔ مختلف جو میڈیا کے لوگ ہیں، جو رپورٹر، صحافی حضرات ہیں، وہ بھی جو ہے وہ نمبر گیمز کے اوپر جو ہے وہ بات کر رہے ہیں، اور قومی اسمبلی کا اجلاس جو اس وقت چل رہا ہے، اس اجلاس کو وہ انتہائی اہم قرار دے رہے ہیں اس حوالے سے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آئندہ جو بجٹ سیشن ہوگا، بجٹ کیونکہ مئی کے جو ہے وہ پہلے، معاف کیجیے گا، جون کے پہلے یا دوسرے ہفتے میں جو ہے وہ بجٹ سیشن بھی ہوگا، اس کو بھی انتہائی اہم قرار دیا جا رہا ہے کہ حکومت جو ہے وہ بجٹ سیشن کے اندر بجٹ کیسے پاس کرائے گی، کیونکہ اس کے اوپر ایک قسم کا پریشر ہے، اس کی اپنی پارٹی کے اندر سے ہی، جہانگیر خان ترین کے گروپ کی طرف سے بھی، پھر غلام سرور بھی ہیں، ان کے پاس بھی 2 نشستیں، اور پھر اسی طرح فردن بے شمار پارٹی کے اندر جو لوگ ہیں، 2 درجن کے قریب جو ہے وہ ذرائع کا دعویٰ ہے، 20 سے 24 کے قریب کے، جن کے کچھ جو ہے وہ تحفظات ہیں۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اس ساری سچویشن میں سے عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے وہ کیسے نکلتی ہے۔ بہرحال یہ کہا جا سکتا ہے کہ جہانگیر ترین نے بالآخر جو وہ کہہ رہے تھے کہ وہ ساتھ نہیں چھوڑیں گے، لیکن ساتھ تو انہوں نے اس طرح سے نہیں چھوڑا، لیکن اپنے پتے ایک دفعہ انہوں نے ضرور شو کر دیے ہیں، کیونکہ پارلیمانی گروپ انہوں نے جو ہے بنانے کا اگر اعلان کیا ہے، چاہے غیر رسمی
ہی ان کی گفتگو ہو، غیر رسمی گفتگو میں میڈیا کو یہ بتانا کہ وہ پارلیمانی گروپ بنانے جا رہے ہیں اور پارلیمانی گروپ میں قومی اسمبلی میں راجہ ریاض ان کے سربراہ ہوں گے اور پنجاب اسمبلی میں سعید اکبر نوانی ہوں گے، یہ ایک بڑی خبر ہے اور بڑی بات ہے پاکستان کے موجودہ جو سیاسی صورتحال ہے اس کو دیکھتے ہوئے، خاص طور پہ جب اور بھی کئی مشکلات کے اندر کپتان جو ہیں وہ گرے ہوئے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تین تازہ تین اپڈیٹس آپ کی خدمت میں پیش کی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔